خیرپور میں ڳوٺاڻن طرفاں میڈیا ٹرائل خلاف احتجاجی مظاہرو کیا ہو۔ کھوٹی جی تھانے جی حد خیرپور شوگر مل لگ ست مہینہ اگ قتل تھل صوبدار شوبانی جی قتل جی الزام ہیٹھ آئل دھوجے جمیل احمد راجپوت بین جی میڈیا ٹرائل خلاف احتجاج کیا ہو۔ ان موقع تے جمیل احمد شکور احمد ضیاء الحق آصف عرف مٹھو رفیق احمد راجپوت بین چھو تو کچھ مہینہ اگ قتل تھل صوبدار شوبانی جا مائٹ پلا جواز اساں جو میڈیا ٹرائل کرے رہا ہیں۔ قتل کیس میں اساں جا کچھ نوجوان جیل کاٹے رہا ہیں، کچھ ضمانت آزاد تھل ہیں، ان اساں کے کوڑے کیس میں پھسایا ہوا ہے، اساں کے دھمکیوں ڈنوں ونن تھوں، روز میڈیا ٹرائل کیا ونے تو۔ ان مطالبہ کیا تو صاف شفاف انکوائری کرائے، اساں کے انصاف فراہم کیا ونے، اساں متھا کوڑا کیس ختم کیا ونے۔